بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم وعليكم السلام ویلکم بیک ٹو مائی چینل رمضان جانی ولاگ میں ہوں آپ کا میزبان محمد رمضان امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے تو آج کا ولاگ کرتے ہیں شروع ابھی تقریباً کوئی 10 بج گئے ہیں تو میں اٹھ گیا ہوں تو ابھی ہم کرتے ہیں ناشتہ پھر سارا دن جو ہوتا رہے گا آہستہ آہستہ پھر آپ کے ساتھ ہی ہوتا ہے چلتے ہیں جی پہلے کرتے ہیں ناشتہ رب العالمین ناشتہ نوشتہ ہم نے کر لیا ہے تو ابھی بھائی صاحب میں کرنے لگا ہوں کچن کی صفائی مطلب کہ آج انڈر گراؤنڈ نہیں کرنی آج ہم نے کرنی ہے اوپن اوپن جو اوپر اوپر چیزیں پڑی ہیں کیبنوں کے اوپر اوپر وہ ساری نیچے اتار کے اور جو کام کیا ہے وہ رکھنی ہے جو نہیں کام کی وہ ہم نے پیسہ کمائیں گے اس سے یہاں جو کام کی ہے وہ بک جائیں گی جو نہ ہوگی وہ کوڑے میں جائیں گی تو اب دیکھتے ہیں کیا کیا چیز کام کی ہے اور کیا کیا نہیں کیوں کیا گائز علی فائن ابھی میں آ گیا ہوں باہر اوپر سے ساری چیزیں مطلب کہ اتار دی ہیں تو یہ ایل ای ڈی لائٹیں اوپر پڑی تھی میں نے کہا کہیں پلاسٹر کی ہیں میں نے ایک پھینکی اور یہ ٹوٹ گئی ہے ایک لیکن یہ ہے شیشے کی اس لیے میں نے کہا سب سے پہلے نہ اسے پھینکے اور باقی جا کے بعد میں کرتے ہیں کیسے ہوتا کیوں ہوتا ہے اور کس وجہ سے ہوتا ہے گائز علی فائن صبح کا کچن صاف کر رہے تھے تو ابھی ہمارا الحمدللہ رب العالمین کچن صاف ہو چکا ہے اور میرا آج مطلب کہ گیٹ اپ چیک کریں چرسیوں والا بنا ہوا ہے تو ابھی ہو چکا ہے جی ظہر کی نماز کا ٹائم اور کچے بچے آ گئے ہیں اور حاجی انکل بھی آ گئے ہیں تو ابھی نماز نماز پڑھ کے پھر میں آتا ہوں ایسے جیسے کچھ ثواب کا کام گائز علی فائن ابھی ہم جا رہے ہیں جی پانی لینے اور آو کے نہائیں گے کیونکہ پانی ختم ہو گیا اور بھائی صاحب ضرورت ہے پانی کی تو فائنلی گائز ابھی ہم پہنچ گئے ہیں اپنے منی فلٹر پلانٹ پہ تو بھائی صاحب یہ جب پہلے میں آتا تھا نا پانی لینے یہ چھوٹے چھوٹے تھے اب دیکھیں بڑے ہوئے ہیں پورے مزیدار طریقے سے تو اب اس کا میں پیچھے والے کیمرے سے اچھا سا ویو لیتا ہوں اس کے اوپر سونگ لگائیں گے اس کو مزیدار سا بنائیں گے بھائی صاحب دوستو پانی آ گیا میں بھی ہونا ہوں الحمدللہ رب العالمین نہا نہو کے نماز پڑھ لی ہے تو ابھی میں آیا ہوں باہر تو بھائی صاحب سٹی ہاؤسنگ کا تقریباً مالک ہی آیا دو ترا پوترا ایک ہی گل ہوں تو بھائی صاحب سب ادھر 6 بجے تک بیٹھے ہوئے ہیں نہیں تو 4 بجے 5 بجے بھاگ جاتے ہیں سارے یہ دیکھے سارے سیکورٹی گارڈ ابھی تک ادھر ہی ہیں ہوں چھٹی نہیں ملی تو دو بیر رکھ لیں ٹائم پاس تو بھائی صاحب ابھی ہو چکا مطلب کہ ہو نہیں چکا ابھی میں کاٹنے لگا ہوں مطلب کہ یار آلو وغیرہ اور پیاز پیوز کیونکہ آج پکنی ہے آلو گاجر تو میں کاٹ کے آتا ہوں تو جو ہمارا ڈومنا ادھر لگا تھا نا
शहद वाली मक्खियाँ, वो भाई साहब शहद निकालने के बाद सारी रात इधर ही थी, दिन पे भी 8-9 बजे तक इधर ही थी। मैंने कहा एक दफ़ा फिर से लगता मौका मिल जाएगा हमें शहद खाने का, लेकिन वो देखा तो 11 बजे आके वो उड़ गई हैं यहाँ से, कुछ भी नहीं है। तो चले कोई बात नहीं, किस्मत की बात होती है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, रोटियाँ पक गई हैं, तो भाई साहब भूख भी बहुत ज़्यादा लग गई है। सुबह का नाश्ता किया हुआ है, दोपहर मैंने एक रोटी खाई थी, तो अब भाई साहब हम दोबारा रोटी खाते हैं जल्दी जल्दी से, क्योंकि भूख लगी है। और पकी है जी आलू गोभी गाजर, नहीं नहीं आलू गाजर मटर। ये आ गया जी हमारा मज़ेदार सा सालन, और डेढ़ रोटी ली है साथ। बस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो गाइस जी भाई खाना खुना खा लिया है, और नमाज अभी पढ़नी है, और सारा दिन जो भी हमने खचे कुचे मारी है, काम शाम कर लिया है, जो जो भी करना है। तो भाई साहब अब बज गए हैं तकरीबन को 9 या 9:30 हो चुके हैं, तो भी मैं पढ़ने लगा हूँ नमाज, तो आप भी पढ़ लें और आप भी अपने फ़र्ज़ अदा कर लें। तो आज का व्लॉग हम यहीं और इसी वक्त एंड करते हैं। व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आप मेरे न्यू व्लॉग्स देखना चाहते हैं तो जल्दी जल्दी से बेल आइकन को क्लिक करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय, टाटा सी वी यू डब्ल्यू एक्स वाई जेड।